बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ मैं आप सब लोग खैरियत से होंगे। मेरे से एक सवाल बहुत ज़्यादा किया जाता है कि सर डिप्रेशन से, एंजाइटी से लड़ लड़ के थक गए हैं, कहीं से कोई रास्ता नज़र नहीं आ रहा, कहीं से कुछ चीज़ें समझ नहीं आ रही, फाइनेंशियली भी बड़े परेशान हैं, बहुत कोशिश करते हैं ज़िंदगी को बदलने की लेकिन ज़िंदगी नहीं बदल रही, क्या करें क्या करें क्या करें। मैं आपको अपनी ज़िंदगी की ना कुछ बातें बताता हूँ, ये आपको समझने में बड़ी आसान नहीं करेंगी कि आपके या मेरे इख्तियार में सिर्फ मेहनत है और अल्लाह का जो प्लान होता है ना, वो आप या मैं जितनी मर्जी कोशिश कर लें उसको रोकने की, या मतलब आप समझे कि हम कोई अपना प्लान एग्जीक्यूट करने की जितनी मर्जी कोशिश कर लें, हमारे प्लान्स सारे धड़े के धड़े रह जाते हैं जब अल्लाह का प्लान जो है वो इम्प्लीमेंट होता है। मैं मेरी ज़िंदगी की कहानी तो मैं बहुत सी वीडियोस में बता चुका हूँ, लेकिन मैं समझता हूँ कि आपको मैं अगर अपनी ज़ात बताऊँ तो मैं करना कुछ और चाहता था, लेकिन अल्लाह की ज़ात मुझे इस तरफ लेकर आई। मैंने ज़िंदगी में बहुत शिकवे किए, बहुत सी शिकायतें की। मैं हमेशा सोचता था कि अल्लाह ने मेरे साथ ही ये क्यों किया, मैं ही क्यों डिप्रेशन में आया। मैं चूँकि घर में दो बहनों से छोटा था और मेरे ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटी ज़्यादा थी, तो मैं शुरू से सोचता था कि मुझे कोई बहुत बड़ा करना है, मुझे कोई बहुत बड़ा करना है, मुझे बस पैसा कमाना है। 3 नाकाम कोशिशों के बाद अल्लाह ताला ने मेरा कॉल सेंटर चलाया और 19 साल की उम्र में मैंने वो सब जो सोचता था, मैंने दिन रात एक मेहनत करके मैंने उतना पैसा कमा लिया। 2 साल के अंदर अंदर मैं डिप्रेशन में चला गया और वो सारे का सारा जो पैसा कमाया था वो डूब गया। मेरा कॉल सेंटर डूब गया, मेरी ज़हनी हालत जो है वो डूब गई, ख़राब हो गई। मैं इसमें डिप्रेशन में, एंजाइटी में चला गया। मैं कुछ भी काम कर नहीं पाता था। मैं रेस्टोरेंट किया, किसी के कहने पे किसी को शुरू करवा के दिया और वो चल भी पड़ा, उस इंसान ने धोखा दे दिया, लेकिन मैं इस काबिल नहीं था कि मैं उस रेस्टोरेंट को चला पाता। मैंने कंप्यूटर्स का काम शुरू किया, सेल परचेज़ होल सेल, वो भी ना कर सका क्योंकि मैं खुद स्टेबल नहीं था तो मैं कर सकता। मैंने गारमेंट्स का जो है एक ब्रांड शुरू किया, मैं वो भी ना कंटिन्यू कर सका। मैं डूब गया। मैं अपने आप से सवाल करता था कि वाई, मैं तो वो बंदा था कि मैं बड़ा एक शार्प लर्नर था, लेकिन मैं हर चीज़ में क्यों नाकाम हो रहा हूँ। गेमिंग जोन बनाया, चल पड़ा, थोड़ा टाइम दिया उसको, कभी टाइम देता था कभी नहीं देता था, तंग आके बंद कर दिया। ऑनलाइन रिश्ता शुरू किया गेमिंग जोन के साथ ही, वो भी चल पड़ा, लेकिन मैं टाइम ही नहीं दे पाता था, मेरी इंटरेस्ट ही उस तरफ नहीं होती थी। फिर मैंने वेबसाइट डेवलपमेंट सीखी। मैंने कहा यार वेबसाइट डेवलपमेंट सीखते हैं, PHP सीखते हैं, लैरावेल सीखते हैं, ये सारी लैंग्वेजेस सीखते हैं और एक नई किस्म का जो है वो शुरुआत करते हैं। बस कहीं ना कहीं मुझे आदत थी कि मैं अपनी ज़िंदगी में दोबारा वो सक्सेस हासिल कर सकूं जो मैं पहले करके जो है अपने डिप्रेशन की वजह से मैंने लूज़ की है। मैंने एक उस वक्त एक भाई की सक्सेस स्टोरी थी कि उसने थीम फॉरेस्ट पे एक थीम डेवलप की थी वर्डप्रेस की, और उसने थीम फॉरेस्ट पे रख के बेची और वो रातों रात बड़ा अमीर हो गया। मैंने एक थीम डेवलप की और उस थीम को मैंने ना जाने 20 बार थीम फॉरेस्ट पे रखा और हर बार मेरी थीम रिजेक्ट हो गई। मैं सर पकड़ लिया, मैंने कहा यार मैं क्या करूं। मैं इतना दिल बर्दाश्त था इतना दिल बर्दाश्त था कि ना जाने कितनी बार मुझे सुसाइडल थॉट्स और मैं अटेम्प्ट्स भी कर चुका। कॉस्मेटिक्स का बिजनेस शुरू किया, कॉस्मेटिक्स का बिजनेस चल पड़ा, लेकिन मुझे पता नहीं था कि यहाँ जो है वो ब्यूटिशियंस जो हैं माजरत के साथ उधार कर लेती हैं लेकिन वापस नहीं करती। इस बिज़नेस को भी मैंने लॉस के साथ बंद कर दिया। फिर वो जो मेरा बिज़नेस वर्डप्रेस का और वो सारा चलता आ रहा था वेबसाइट्स का, मैंने फिर एक सॉफ्टवेयर हाउस जो है वो शुरू किया। स्टार्टिंग में बहुत बुरी तरह मैं उसमें पिटा। मार्केटिंग स्किल्स मेरी अच्छी थी, मैं मार्केटिंग खुद अपनी मार्केटिंग करना शुरू हो गया, खुद लोगों से जाके प्रोजेक्ट लेने, खुद सोशल मीडिया मार्केटिंग सर्विसेज देनी। 2016 में वो हालात आए कि मोबाइल बेचकर मैंने बच्चों को ईद के कपड़े दिलाए और मैं उस टाइम पे शदीद डिप्रेशन में था और मेरे शिकवे गिले शिकायतें चल रही थी कि मैं क्यों इस दुनिया में आया, मैं तो बोझ बनने के लिए इस दुनिया पे आया। यार मुझे कहीं से ना, वो कहीं से भी कोई प्लान नहीं नज़र आ रहा था कि मेरे लिए कोई आगे जुगनू है या मेरे लिए कोई आगे रोशनी है। एंड लिटरली आप शायद जिस मुकाम पे खड़े हो मैं भी इसी मुकाम पे खड़ा था और अपने आप से सवाल करता था, अपने आप को कोसता रहता था, यार क्या ज़िंदगी है यार। मतलब बस यही ज़िंदगी थी जिससे मुझे नफ़रत थी। अल्लाह ताला ने आहिस्ता आहिस्ता चीज़ें बदलना शुरू की। 2016 में मुझे एक दो क्लाइंट्स मिले, मेरे जो सॉफ्टवेयर हाउस था वो निकलना शुरू हो गया, मेरी मार्केटिंग थोड़ी सी कंपनी ऊपर आई
اور 2018 میں اللہ کا شکر ہے میں پروفٹ کی طرف چل گیا. مجھے پروفٹ جو ہے نا اللہ تعالیٰ نے دینا شروع کر دیا. پہلے میں نے یوٹیوب کا چینل بنایا, وہ ڈیلیٹ کر دیا کیونکہ وہ چل پڑا تھا, کیونکہ میں اس طرف آنا نہیں چاہتا تھا. میں نے صرف انزائٹی کی اپنی سٹوری ڈالی تو وہ بوسٹ اپ ہو گئی. پھر دوبارہ میں نے یوٹیوب کا چینل بنایا 2018 میں. دیکھو ایک طرف سافٹ ویئر ہاؤس ہے اور ایک طرف یہ فیلڈ ہے, مطلب ایک طرف آپ لائف کوچ ہو اور ایک طرف وہ مارکیٹنگ کی فیلڈ ہے. اللہ تعالیٰ راستے بناتا ہے اور اللہ کا پلان ہی ایگزیکیوٹ ہوتا ہے. مجھے اس میں پیسہ بھی بہت زیادہ تھا, ہر چیز تھی. صرف ایک عورت, وہ میری بڑی بہن بنی اور اس نے کہا بھائی آپ نے میری زندگی بدل دی, آپ نے خود بھی ڈپریشن میں خود کو ٹھیک کیا ہے, آپ نے مجھے بھی ٹھیک کر دیا ہے, آپ پلیز میرے کہنے پہ آپ اس فیلڈ کی طرف آ جائیں اور آپ لوگوں کو جو ہے وہ کوچ کرنا شروع کر دیں, لوگوں کو ویڈیوز سے موٹیویٹ کرنا شروع کر دیں. بلیو می, میں نے جب سے میں اس فیلڈ میں آیا ہوں, میں جو سوچتا تھا میں اس لیول تک نہیں پہنچ سکا ابھی تک. بٹ اس سب کے باوجود نا ایک سیٹسفیکٹری ہے جو میرے اندر ہے, ایک لگتا ہے کہ ایک طاقت ہے جو میرے ساتھ ہے, جو میرے پیچھے ہے. اور یہ طاقت مجھے اتنی شدید محسوس ہوتی ہے کہ میں نے کبھی کبھی بڑے نزدیک سے لوگوں کو دیکھا ہے جو مجھے بڑا نقصان پہنچانا چاہتے تھے اور وہ پہنچانے کی پاور میں تھے, لیکن ایک طاقت تھی جو میرے ساتھ تھی اور جو میرے پیچھے تھی. اور میرا پلان جو کچھ اور تھا, میں کچھ اور سوچتا تھا, میں بہت الگ سوچتا تھا کہ میری الگ چیزیں تھیں, لیکن اللہ نے مجھے وہاں سے ہٹا کے یہاں لے آیا. میں کیا کرنا چاہتا تھا, مجھے آج سے شاید 2018 سے پہلے کبھی پتہ بھی نہ ہو کہ میں کبھی لائف میں لائف کوچ بنوں گا, یا میں کبھی لائف میں کسی کو بتاؤں گا کہ یار تم ڈپریشن سے کیسے نکل سکتے ہو, تم انزائٹی سے کیسے نکل سکتے ہو, اور ہزاروں لوگوں کی زندگیاں بدل دوں گا اللہ کے کرم و فضل سے. یہ کس نے کرایا؟ اللہ نے. ایک پلان آپ کا ہے اور ایک پلان اس کا ہے, ایگزیکیوٹ ہونا ہی اس کا پلان ہے. بس آپ محنت کرتے رہو, جو کر رہے ہو, جہاں جیسے کر رہے ہو, حلال کر رہے ہو نا, تو کانفیڈنٹ رہو اور اللہ سے دعا کرتے رہو, اللہ تم سے بہتر تمہیں دے گا. دیکھو میں کوئی بھی چیز کروں تو میں اس میں صرف پیسہ ہی کما سکتا ہوں, یا زیادہ زیادہ تھوڑی عزت کرا سکتا ہوں, سلام کر دیں گے لوگ, السلام علیکم جی تہاڈے کو پیسہ آ گیا تھے, سلام ہو رہی ہے. بٹ میں نے جو چیز کمائی وہ کیا تھی؟ نام کمایا, مقام کمایا, لوگوں کے دلوں میں عزت کمائی, سکون کمایا, محبت کمائی. پیسہ بھی آ ہی جائے گا. اور ایک ایم کہ مجھے ایک ہاسپٹل بنانا ہے, مجھے انسانیت کے لیے کچھ کرنا ہے. ویسے تو الحمدللہ میرا کنٹینٹ ہے ہی انسانیت کے لیے, لیکن اللہ نے مجھے چوز کیا, اللہ نے میرے پلان کو ایک نیا پلان دیا, وہ پلان اس کا تھا. تو اللہ کا پلان ایگزیکیوٹ ہوتا ہے. آپ کوشش کر رہے ہو, محنت کرتے ہو, کرتے رہو, لیکن نا امید نہیں ہو. اور اس پلان کو اگر آپ نے اس کی سپیڈ 2x 10x کرنی ہے نا, تو تہجد پڑھنا شروع کر دو. 2016 سے آئی اسٹل ریمبر کہ میں تہجد کا بہت پابند تھا. الحمدللہ ابھی بھی کبھی کبھار چھوٹ جاتی ہے. اللہ تعالیٰ آپ سب سے درخواست ہے کہ آپ میرے لیے دعا کیجیے گا کہ اللہ مجھے تہجد گزار بنائے. اور جتنی طاقت میں نے تہجد کی نماز میں دیکھی ہے نا, آپ جب اللہ کے حضور تب مانگتے ہو نا, تو تب جو مانگتے ہو آپ کو ملتا ہے. اور وہ وقت ایسا وقت ہوتا ہے کہ اللہ بندے سے بس ایسے کہ سن رہا ہوتا ہے اس کو, اور بندہ جو رو کے گر گڑا کے کہہ دیتا ہے وہ سب مل جاتا ہے اسے. تو جو پلان ہے نا وہ اس کو بناؤ. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ اس پلان کو روک دو کہ اللہ کا پلان ہی ایگزیکیوٹ ہوگا تو تم نے کیا کرنا, تم بناؤ, لیکن ایک تھوڑی سی یہ نا امیدی چھوڑ دو اس میں, اور یہ رکھو کہ اللہ جو کرے گا وہ اس سے بہتر کرے گا, اور جو اللہ کا پلان ہوگا مجھے اس کے ایکسیپٹ کرنا ہے. میں نے بھی اس چیز میں اپنے آپ کو دیکھا ہے, اور بلیو میں میری سکسیس کا صرف ایک راز ہے کہ میں نے اپنی 110% صرف اور صرف اس چیز میں لگا دی کہ اللہ نے جو پلان میرے لیے رکھا تھا مجھے اسی کو ایکسیپٹ کرنا تھا. مجھے اسی میں اپنی خوشی تلاشنی تھی. مجھے یہ نہیں سوچنا تھا کہ یار میں پیسہ کماؤں, میں ادھر گاڑیاں خریدوں, میں ادھر گھر بناؤں, میں یہ کروں, میں وہ کروں. یہ سب بھی اللہ دے دے گا. اگر اللہ یہاں لے آیا نا تو اللہ وہاں بھی لے جائے گا, اللہ ہر جگہ پہ لے جائے گا. بس ایک چیز آپ یاد رکھیے گا, دل برداشتہ نہیں ہونا. آپ نے کوشش کرتے رہنا ہے, اللہ سے دعا کرتے رہنا ہے, اور اللہ کے ساتھ تعلق کو مضبوط رکھنا ہے. اللہ اور بندے کا تعلق مضبوط ہوتا ہی جو ہے وہ اللہ پہ یقین کے ساتھ ہے. میں جانتا ہوں ڈپریشن انزائٹی میں انسان کا یقین بڑا کمزور ہو جاتا ہے, انسان کی سوچ ویسی نہیں رہتی, انسان کے تھاٹس ویسے نہیں رہتے. بٹ
بلیو می، آپ جو بھی ہو، جس مقام پہ بھی ہو، اللہ کو کثرت سے یاد کرتے رہو، وہ بدل دے گا سب، وہ بدل دے گا سب. آج میں اپنی زندگی کو جب دیکھتا ہوں، اور جب ڈپریشن انزائٹی میں تھا تب دیکھتا تھا، تب میں روتا تھا کہ اللہ جی میں ہی کیوں ادھر آیا. بٹ بلیو می، آج میں دیکھتا ہوں تو میں کہتا ہوں اللہ تیرا شکر ہے، تو نے مجھے وہ دیا تو یہ دیا. اللہ آپ کو انشاءاللہ بہت بہتر سے بہترین دے گا. آئی ہوپ سو کہ آپ کے لیے بہت بہتر سے بہترین ہو. اور ہمارا ایک مشن ہے، ایک اور زندگی کے نام کا ایک ہاسپٹل بنانا ہے. اس کے لیے دعا بھی کیجیے گا اور فائنینشلی سپورٹ بھی کیجیے گا. اکثر لوگ پوچھتے ہیں کہ وہ کب بنے گا. اللہ کو جب منظور ہوگا وہ تب بنے گا. باقی ڈونیشن کے لحاظ سے ابھی تک ہمیں لوگ ڈونیٹ نہیں کر رہے، اتنی کم ڈونیشن ہے کہ میں بتا بھی نہیں سکتا. باقی ایک اور زندگی کا نام کا جو پیج ہے اس کے اوپر ساری ٹرانزیکشنز جو ہمیں آئے ہوئے ہیں پیسے، وہ سارے وہاں اپڈیٹڈ ہیں. ٹھیک ہے، تو آپ وہاں سے بھی چیک کر سکتے ہیں. بس دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ اس خواب کو سچ فرمائے. باقی اللہ آپ کے لیے اور ہم سب کے لیے بہتر سے بہترین فرمائے. اپنا خیال رکھیے گا. السلام علیکم. اللہ حافظ.